或者就完了。你去 school， 他们的 district teenage decade 或者 state decade， 想过 against Indian independence。When India got independence on the 15th August 1947, Nehru went to England for higher study. He took become a lawyer just like his father. He had a burning passion for his country's independence. He was deeply influenced by Mahatma Gandhi. His greatest desire was to set India free. Under the guidance of Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru took an active part in the freedom movement. میں یہ اسی ستمبر کے مہینے میں ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن جموں کی جانب سے جو ہے وہ ہماری اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی بحیثیت زیڈ آئی سی سی زونل انچارل کلچرل سیل. تو ہمارے ڈسٹرکٹ کے جو یگل کشور جی ہیں وہ ہمارے ڈی آئی سی ہیں, یعنی ڈسٹرکٹ انچارج کلچرل سیل ہیں. وہ ان ساری ایکٹیویٹیز کو دیکھتے ہیں. ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن جموں کی طرف سے ایک کیلنڈر نکلا تھا ستمبر کے مہینے میں. آپ نے جو اسکول کھلے ہیں وہاں جا کر جو ہے وہ بچے ان ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کریں زون وائز, اور اس کے بعد ان کے ٹیلنٹ کو دیکھا جائے گا, ان کے ہنر کو دیکھا جائے گا. اور جہاں جو اسکول بند ہیں ان کا یہ تھا کہ وہاں آن لائن بچے جو ہیں وہ ان ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. لیکن آپ اس بات سے آشنا ہیں کہ یہ دور دراز علاقہ ہے, جو نیٹ ورک کی جو پور کنیکٹیویٹی ہے اس کی وجہ سے ہم جو ہے ان سکولوں کو مڈل سٹینڈرڈ کے جو سکول ہیں ان کو کور نہیں کر پا رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ یہ بارڈر کا ایریا جو ہے وہاں ہمارے بچے جو ہیں وہ کافی غریب ہیں, بہت سی فیملیز ایسے ہیں جن کے پاس موبائل بھی نہیں ہے, اینڈرائڈ موبائل بھی نہیں ہے. لیکن پھر بھی میں کوشش کرتا ہوں کہ واٹس ایپ کے ذریعے جو ہے وہ بچے, میں نے ان سے یہ بھی کہا کہ باقی بچوں جس کے پاس یہ اینڈرائڈ موبائل ہے اس کے ذریعے بھی آپ ہمیں جو ہے وہ اپنا یہ پینٹنگ اپنی بھیج سکتے ہیں, ایسے رائٹنگ کمپٹیشن ہوتا ہے وہ ایسے آپ بھیج سکتے ہیں. اس طریقے سے یہ کوشش ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی کہ جو ہمارے بچے پیچھے ہیں ان کے اندر یہ صلاحیتیں ساری پائی جاتی ہیں, لیکن چونکہ ان کو پلیٹ فارم نہیں مل رہا ہے, سٹیج نہیں مل رہا ہے, اس لیے وہ اپنے ویوز بھی ایکسپریس نہیں کر پا رہے ہیں اور ان ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ نہیں کر پا رہے ہیں. آج اسی کی ایک کڑی جو ہے ہائر سیکنڈری اسکول منڈی میں منعقد ہوئی انہیں ایکٹیویٹیز کی. آج پنڈت جواہر لال نہرو جو ہمارے پہلے وزیر اعظم تھے ان کی لائف پر جو ہے وہ ایک سمپوزیم رکھا گیا تھا ہائر سیکنڈری اسکول منڈی میں جو منعقد ہوا, جس میں آپ سب شریک تھے. تو میں جو ہے وہ آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ